السلام علیکم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. میں اسٹرالوجر سید مصور علی زنجانی. ہمارا جو آج کا دن ہے، اس سے پہلے کہ اس کی ابتدا کی جائے، آپ لوگوں کو علم ہے کہ میں روزانہ رمضان میں رات کو 11 سے 12 بجے آپ لوگوں کے لیے لائیو سیشن کر رہا ہوں، اور آپ لوگ اس لائیو سیشن میں شامل ہو کے لائیو کالز کے ذریعے اپنے بارے میں مجھ سے فری کنسلٹنسی لے سکتے ہیں. یہ صرف رمضان تک محدود نہیں ہے، رمضان کے علاوہ بھی لائیو سیشن چلتے ہیں، لیکن صرف ویک میں ایک دفعہ. آج کے دن کے اکارڈنگلی پلانٹری پوزیشنز کو دیکھیں تو اس میں پہلا زوڈک سائن ایریز برج ہوں. ایریز، آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے، آج کے دن کے لحاظ سے آپ کی زندگی میں کافی حد تک آپ لوگ جو پریشان تھے، تھوڑا سا اپنے ہیلتھ ایشوز کے اعتبار سے، تھوڑا سا اپنی ایسی چیزیں جو کہ آپ لوگوں کی جاب سے ریلیٹڈ ہیں، ان میں آپ آج کے دن ذہنی طور پہ کافی ریلیکسڈ ہوں گے انشاءاللہ. خوبصورتی رہتی ہوئی نظر آتی ہو. ایگزاٹکس اینڈ ٹارس پروجیسور. ٹورس، آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے، آج کے دن آپ کی زندگی میں تھوڑی سی پرابلمز آن اینڈ آف آپ لوگوں کو فائنینسز کے اعتبار سے جو چل رہی تھیں، اس کا کوئی اچھا سلوشن مل جائے گا. اس کے علاوہ آج آپ لوگوں کی زندگی میں کوئی ایک نیا شخص جو ہے وہ داخل ہو سکتا ہے، اور وہ آپ لوگوں کے لیے چند دنوں میں بڑا اہم ہونے والا ہے. ایگزاٹک سائن جیمینائی پروجیسور. آپ لوگ کے آج کے دن کو دیکھیں تو آج کے دن کے اعتبار سے آپ کی زندگی میں روڈ کے اوپر رہتے ہوئے بہت زیادہ کیئر کی ضرورت ہوگی، لیکن آج کا دن اس اعتبار سے بڑا خوبصورت ہے کہ آپ لوگوں نے جو تھوڑی سی پرابلمز محسوس کر رہے تھے اپنے فیملی میٹرز کو لے کے، ان میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ آسانی دیکھنے نصیب ہوگی. ایگزاٹک سائن کینسر برج سرطان. آپ لوگ کے آج کے دن کو دیکھیں تو آج کے دن آپ کی زندگی میں خود اعتمادی کا لیول دوبارہ سے بلڈ اپ ہوگا. آپ لوگ کافی حد تک پر اعتماد نظر آتے ہیں، اور آپ لوگ دوسرے افراد کے ساتھ اپنی کچھ فیلنگز کو شیئر بھی انشاءاللہ کر سکیں گے. ایگزاٹک سائن لیو برج اسد. آپ لوگ کے آج کے دن کو دیکھیں تو آج کے دن کے اعتبار سے آپ کی زندگی ادھوری چیزوں کو مکمل کرنے میں، تکمیل دینے میں گزر جائے گی، اور آج کا کافی حصہ آپ لوگ اپنی زندگی میں اپنے رشتوں کو سنبھالنے میں بھی، محفوظ کرنے میں بھی لگے رہیں گے. ایگزاٹک سائن ورگو برج سنبھلا. آپ لوگوں کا سٹریس لیول آج کے دن کم ہوگا. آپ لوگ قدرے زندگی میں خوبصورت نظر آتے ہیں، چیزوں کو پہلے سے زیادہ سمجھنا شروع کر دیں گے. ایگزاٹک سائن لیبرا برج میزان. آپ لوگ کے آج کے دن کو دیکھیں تو آج کے دن آپ کی زندگی میں ایسی چیزیں جو کہ آپ لوگ اپنے ایکسپینسز کے اعتبار سے تھوڑا سا پرابلمز میں محسوس کر رہے تھے، ایسی چیزیں جو کہ آپ لوگ اپنے خوابوں کے لحاظ سے تھوڑی سی بہتر بنانا چاہتے تھے لیکن وہ ہو نہیں پا رہی تھیں، آج کے دن آپ لوگوں کو اس اعتبار سے مواقع ملیں گے. ایگزاٹک سائن اسکارپینز برج گرو. آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہے، آج کے دن آپ کی زندگی میں ٹھہراؤ کے ساتھ، مستقل مزاجی کے ساتھ پازیٹیوٹی آتی ہوئی نظر آئے گی. آپ لوگ اپنی زندگی میں دوسرے افراد کے ساتھ مل کے چیزوں کو بڑے اچھے انداز میں ٹیکل اور مینج کرنے کی کیپیبلٹی بنائے ہوئے نظر آتے ہیں. ایگزاٹک سائن سیجیٹیریس پروجیکوس. آپ لوگ کا آج کا دن
تھوڑا سا غیبی طور کے اوپر مالی مدد بھی رہے گی، اور اس کے علاوہ آپ کی زندگی میں چند ایک مخلص لوگ بھی شامل ہیں جو کہ آپ کو ہر لحاظ سے پرابلمز میں حل کرنے کی طرف، سارٹ کرنے کی طرف لے کے جاتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ایگزاٹک سائن کیپریکارن برج جاتی، آپ لوگ کے آج کے ان کو دیکھیں تو آج کا دن آپ لوگوں کو اپنے الفاظ کو بہت زیادہ سوچ سمجھ کے، سنبھال کے استعمال کرنے کی ضرورت ہوگی، ورنہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا آن اینڈ آف پرابلمس رہ سکتی ہیں۔ ایگزاٹک سائن ایکویریس برج طلب، آپ لوگوں کا جو آج کا دن ہوگا، آج کے ان کے لحاظ سے آپ لوگ نسبتاً تعمیری سوچ کے حامل ہیں، آپ لوگ اپنی چیزوں کو زیادہ اچھی اور بہتر انداز میں دوسروں تک پہنچا سکتے ہیں، اور دوسرے افراد کو قائل کرنے کی قابلیت آپ لوگوں کے اندر بڑھے گی۔ لازوڈکس اینڈ پائسز برج ہوت، آپ لوگوں کا آج کے دن دیکھا جائے تو آج کے دن کے اعتبار سے آپ کی زندگی روحانیت کے اعتبار سے، خوشگواری کے علاوہ جو چیزیں آپ لوگ زندگی میں حاصل کرنا چاہ رہے تھے، اس کی طرف آپ لوگ پلاننگ کر رہے تھے، اس میں نسبتاً قدرے اچھے انداز میں آپ لوگوں کو انشاءاللہ کامیابی مل سکے گی۔ آج کے دن کے لحاظ سے بہت ساری دعاؤں کے ساتھ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ بشرط زندگی آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔